انهم علامہ سید ابو طالب حسینی قائلی رضوان اللہ علیہ لکھ رہے ہیں فانہم مثل اللہ وان کان لیس کمثلہ شیء. وہ کہتے ہیں میں مانتا ہوں اللہ جیسی کوئی شے نہیں مگر یہ چوتھا اس جیسے ہے. میں کہہ گیا پتہ نہیں کون میرا ساتھی اور کون میں پلے پر یہ بات ہے ادھر والے ٹھیک ہیں. وہ کہتے ہیں بے شک اللہ جیسی کوئی شے نہیں مگر یہ اللہ کی مثل ہے. یہ محمد والے محمد کا ان چودہ محمدوں کا ان چودہ علیوں کا قدرت کے ساتھ پتہ کیا رشتہ ہے؟ دو رشتے ہیں. ایک وہ ہے جو آئینے کے ساتھ شاخص کا اور ایک جو زی زل کا زل سے. گھروں میں شیشے تو ہیں شکل دیکھنے والے بڑے آئینے ہیں, اس کے سامنے جب کھڑے ہو جاؤ جو سامنے کھڑا ہے اسے شاخص کہتے ہیں. جو شیشے میں نظر آ رہا ہے وہ عکس ہے, وہ تم نہیں ہو, کیونکہ تم ایک ہو دو نہیں ہو. لیکن چونکہ عکس تمہارا ہے اس کی قامت اتنی جتنی تمہاری, اس کی جسامت اتنی جتنی تمہاری, اس کا چہرہ آنکھ ناک ہاتھ پاؤں نقشہ وہی جو تمہارا, اسی لیے ان کو وجہ اللہ عین اللہ اذن اللہ لسان اللہ ید اللہ جنب اللہ نفس اللہ کہتے ہیں. عکس جو اس کا ہے. سمجھ آ رہی ہے نا بات؟ چلے تو لے کے میرے سامنے. چونکہ بے بدن کا عکس ہے بچوں, ہاں اللہ نہیں عکس اللہ. اچھا یہ تنہائی میں بندہ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کے کچھ حرکتیں بھی کر لیتا ہے اپنے آپ کو ہر زاویے سے دیکھنے کے لیے. تم نے ہاتھ اٹھایا, عکس نے کیا کیا؟ تمہارے بعد نہیں اٹھایا, تمہارے ساتھ اٹھایا. یہ نہیں کہ تم نے پہلے اٹھایا اس نے بعد میں, چونکہ تمہارا عکس ساتھ ہی اٹھا ہے. تم نے کہا باس میں سید ہوں, عکس بھی بولا میں سید ہوں, بعد میں نہیں بولا ساتھ بولا. یعنی جو تم نے کہا عکس نے کہا, جو تم نے کیا عکس نے کیا. اور یہی تمہیں بھولی قوم کو سمجھاتا پھرتا ہوں, توحید کے پردے میں اللہ کہتا ہے میں یہ کرتا ہوں, ممبر پہ علی کہتا ہے میں یہ کرتا ہوں.